تعظیم نبی کا سنتے ہی جنہیں سوزش سی ہو جاتی ہے، جنہیں سوزش سی ہو جاتی ہے، شوق توحید کے شربت سے، شوق توحید کے شربت سے ہم ان کا روگ مٹائیں گے، توحید و رسالت کی خاطر ہر باطل سے ٹکرائیں گے، توحید و رسالت کی خاطر ہر باطل سے ٹکرائیں گے۔ ہم آل نبی کے مت والے، حسنین کے مشن کے وارث، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، یا ایہا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواہم جہنم وبئس المصیر۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین وعلی آلک واصحابک یا خاتم النبیین۔ حمد و صلاۃ کے بعد خالق کائنات جل جلالہ نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دین اسلام کامل ترین صورت میں عطا فرما کر بھیجا، اور رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس دین کو اپنی امت تک کما حق ہو پہنچایا، اور اس میں ذرا بر بھی کمی بیشی کا روا نہیں رکھا۔ اس بات پر تمام مسلمانوں کا اتفاق ہے اور ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ہر فعل، آپ کا ہر فرمان، آپ کا ہر قول اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہر بات برحق ہے۔ سرکار کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی کسی ایک بات پر بھی اعتراض کرنا یہ مسلمانی کا شیوا نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی مسلمان اس بات کو درست سمجھتے ہیں۔ لیکن جب آقا کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ کے اندر اقامت اختیار فرمائی تو وہاں کے باشندوں میں سے کچھ لوگ ظاہری طور پر آپ کا کلمہ پڑھنے تو لگے، لیکن حقیقت میں ان کے دلوں کے اندر بغض تھا، سرکار کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ نفرت تھی۔ زبان پر کلمہ تھا لیکن دلوں کے اندر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خلاف ایک بہت بڑی سازش اور ایک بہت بڑا منصوبہ لیے ہوئے تھے۔ آقا کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جانسار صحابہ جو خالص ترین مسلمان تھے، اور خالص مسلمان وہی ہوتا ہے کہ جو اس کی زبان پر ہوتا ہے وہی دل پہ ہوتا ہے۔
जो दिल में होता है वही जुबान पर होता है, और वो अपने आका की अजमत पर, उनकी इज्जत पर और उनके हर फैसले पर अपनी जान तक लुटा देने को तैयार होता है। लेकिन मुनाफिकीन वो लोग होते हैं कि जो एक तरफ कलमा इस्लाम पढ़ते हैं और दूसरी तरफ नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर एतराज भी करते हैं और आप पर तनकीद भी करते हैं और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फैसलों को तस्लीम नहीं करते। बज़ाहिर उम्मती होने के दावेदार हैं, लेकिन दर हकीकत वो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कल्बी मोहब्बत नहीं करते, बल्कि मोहब्बत का उनके अंदर नामो निशान भी नहीं। ऐसे लोग इस्लाम की नजर में मुनाफिक होते हैं और उनका हुक्म यह है कि उनके खिलाफ हर तरह से जिहाद करना चाहिए और उनके नापाक वजूद से जमीन को पाक करना चाहिए। ऐसे लोगों को इस्लाम हरगिज बर्दाश्त नहीं करता। खुले काफिरों के बारे में इस्लाम के अंदर बाज औकात रायत नरमी मौजूद है, लेकिन वो लोग कि जो अपने आप को मुसलमान कहें और अंदर से वो काफिर होते हैं, ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला जलालहू ने खुद अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया है। 10वें पारे सूरत तौबा की आयत नंबर 73 के अंदर अल्लाह करीम जल्ला जलालहू इरशाद फरमाता है, इरशाद बारी ताला है, या अय्युहन नबिय्यु जाहिदिल कुफ्फार वल मुनाफिकीन वगलुज अलैहिम। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कुफार से भी जिहाद करें और मुनाफिकीन से भी जिहाद करें। यहां दो बातों का तस्करा किया है। जिहाद करो किन के साथ? नंबर 1 अल कुफ्फार, वो जो खुले काफिर हैं, जिनके दिलों के अंदर भी कुफ्र है और जुबानों पर भी कुफ्र है, जो जाहिरन बातिनन दोनों लिहाज से काफिर हैं, ईमान के करीब नहीं गए, इस्लाम को तस्लीम नहीं किया, और मैं ऐसे लोगों के खिलाफ भी जिहाद करो। वल मुनाफिकीन, और मुनाफिकीन के खिलाफ भी जिहाद करो। और मुनाफिकीन कौन होते हैं? वही लोग होते हैं कि जो अंदर उनके कुफ्र होता है लेकिन जुबानों पर ईमान होता है, दिल से वो काफिर होते हैं, जुबान से मुसलमान होते हैं। ऐसे लोगों को मुनाफिकीन कहा जाता है। इस्लाम ने कुफार के खिलाफ भी जिहाद का हुक्म दिया है और मुनाफिकीन के साथ भी जिहाद का हुक्म दिया है, और न सिर्फ हुक्म दिया बल्कि फरमाया वगलुज अलैहिम, महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप उनके खिलाफ जिहाद भी करें, उनके साथ जंग भी करें, और दूसरे नंबर पर वगलुज अलैहिम, उन पर सख्ती करें। हालांकि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तालीमात और आपके मिजाज मुकद्दस के बारे में कुरान मजीद के अंदर यह बात मौजूद है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नरम मिजाज थे, नरम खू, नरम दिल, नरम मिजाज, आपकी गुफ्तगू नरम होती थी। लेकिन इस कदर रहमत, सरापा रहमत हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम थे, बावजूद रहमतुल लिल आलमीन होने के अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ये लोग मुनाफिकीन इस लायक हैं कि आप उन पर सख्ती करें, उन पर नरमी ना करें। वो नरमी के हकदार नहीं, वो इस काबिल हैं कि हर लिहाज से उनको मरऊब किया जाए और उन पर सख्ती की जाए। क्यों? वमाअवाहुम जहन्नम, और उनका ठिकाना जो है वो जहन्नम है, वबिसल मसीर, और ये बुरा ठिकाना है। अब इसी सूरत तौबा के अंदर उनके जुर्म को यूं बयान किया गया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला जलालहू इरशाद फरमाता है, ये सूरत तौबा आयत नंबर 58 है, फरमाया वमिनहुम मन यलमिजुका फी सदक़ात, और उनमें से कुछ लोग वो हैं कि जो आप पर ऐब लगाते हैं फिर सदक़ात को तकसीम करने के बारे में, कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सदका करते हैं, खैरात करते हैं, लोगों को तकसीम करते हैं, अनायात अता करते हैं, तो महबूब ये मुनाफिकीन वो हैं कि जो जाहिरन कलमा पढ़ते हैं, आपके उम्मती होने के दावेदार हैं, और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को नबी भी मानते हैं जाहिरन जुबान के लिहाज से, लेकिन जब मौका मिलता है नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अगर कुछ अपनी उम्मत के अंदर माल तकसीम करते हैं या और अनायात अता फरमाते हैं, तो यही मुनाफिकीन जो अपने आप को मोमिन कहते हैं, मुसलमान होने के दावेदार हैं, यही उठकर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर इल्जाम धरते हैं
ऐब लगाते हैं, तान व तशनी करते हैं। वमिनहुम मन यलमिजुका फी सदक़ात, फरमाया उनमें से मुनाफिकीन में से ऐसे लोग हैं जो ए महबूब आपको ऐब लगाते हैं। फ़इन औतू मिनहा रदू, अगर इन लोगों को दिया जाए उन सदक़ात में से तो ये राजी हो जाते हैं। वइल्लम युतौ मिनहा इज़ा हुम यस्खतून, और अगर इनको उनमें से न दिया जाए तो ये नाराज हो जाते हैं। यही इनका मयार क्या है? अगर इन्हें दुनिया का माल मिले, इन्हें दुनिया की आसाइश मिले, सहूलतें मिले, दुनिया की नेमतें मिले तो ये राजी हैं। अगर दुनिया का माल न मिले तो ये नाराज होते हैं। इन्हें इस बात का एहसास नहीं है कि कलमा पढ़ने का तकाजा यह है कि क्या अपने आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से फकत माल का तकाजा किया जाए, माल की तमन्ना रखी जाए। क्या इस लालच में कलमा पढ़ा है? तो गोया उन लोगों का ईमान, इस्लाम, कलमा पढ़ना, नमाजें पढ़ना और इस तरह के मुसलमानी का दावा करना, यह सब बेकार बातें हैं। क्यों? इसलिए कि वो अपने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर इल्जाम भी लगाते हैं, ऐब भी लगाते हैं। अब यही बात हदीस मुक़द्दसा के अंदर भी मौजूद है कि मुनाफिकीन नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तक़सीमात पर एतराज़ात करते थे। बुखारी जिल्द अव्वल दो में ये बुखारी जिल्द अव्वल है और इसका सफ़ा नंबर 471 है। इसमें हजरत सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो रवायत बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कुछ सोना भेजा, तो सरकार करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उनको 4 आदमियों के दरमियान तकसीम फरमाया। और इसी दौरान के आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तकसीम फरमा रहे थे, फरमाते हैं फ़अक़बला रजुलन गाइरुल ऐनैन मुशरिफुल वजनतैन नातियुल जबीन कस्सुल लिह्यते महलूक़ुन। इसी दौरान एक आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास आया और उसकी शक्ल किस तरह की, सूरत कैसी थी? फरमाते हैं गाइरुल ऐनैन, उसकी दोनों आंखें अंदर को धंसी हुई थी। मुशरिफुल वजनतैन, और उसके जो है ना गाल उभरे हुए थे। नातिल जबीन, उसकी पेशानी जो है वो ऊपर को उठी थी। कस्सुल लिह्यते, और घनी दाढ़ी वाला था। महलूकुन, यानी उसने सर मुंडाया हुआ था। फ़क़ाल इत्तक़िल्लाह या मोहम्मद, तो उसने कहा ए मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह से डरें। यानी वही बात जो कुरान ने बयान की है, वही बात यहां पर मौजूद है कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तकसीम फरमा रहे हैं और सहाबा किराम के अंदर माल बांट रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला जलालहू ने जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार दिया, आप अपनी सवाबदीद के मुताबिक माल तकसीम फरमा रहे हैं। और वो शख्स जिसकी आंखें अंदर को धंसी हुई हैं और उसके गाल यानी उसके रुखसार जो है वो उभरे हुए हैं, उसका माथा जो है वो ऊपर का उठा हुआ है यानी बुलंद है, और उसकी दाढ़ी जो है वो घनी है, सर उसका मुंडा हुआ है। और वो आकर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को क्या कहता है? इत्तक़िल्लाह या मोहम्मद, ए मोहम्मद अल्लाह से डरिए, खुदा का खौफ करें, माअज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। यानी बजाय इसके कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो तालीम लें, आपसे तरबियत हासिल करें, उम्मती होकर अपने आका को अल्लाह से डरने की तालीम दे रहा है और ये समझा रहा है कि आप अल्लाह से डरने वाले नहीं हैं, आप मुत्तकी नहीं हैं, खुदा से नहीं डरते, आप अल्लाह से डरें, माअज़ल्लाह मिन ज़ालिक। अब ये उम्मती का हक कि वह अपने नबी को आकर कहे इत्तक़िल्लाह, ऐसे उम्मती को अपने उम्मती कहलाने पर भी शर्म आनी चाहिए। किस मुंह से अपने आप को वो उम्मती कहता है, अपने आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तकसीम पर एतराज करता है और उन्हें कहता है कि आप अल्लाह से डरें, इत्तक़िल्लाह, अल्लाह से डरें। या मोहम्मद फ़क़ाल मन युतीउल्लाह इज़ा असैतु,
میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس آدمی کی بات کو سنا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ارے مجھے کہنے والے کہ اللہ سے ڈرو، اللہ رب العالمین جل جلالہ کی اطاعت کرو، سرکار نے فرمایا کہ اگر میں نافرمانی کروں گا تو خدا کی اطاعت کون کرے گا؟ اگر میں نے ہی اللہ کے حکم کو چھوڑ دیا، اللہ کے حکم کی نافرمانی کی، تو پھر میرے مقابلے میں لے کر آؤ کون ہے جو اللہ رب العالمین کے حکم کو ماننے والا ہے، کون ہے جو اللہ کی اطاعت کرنے والا ہے۔ اس کائنات میں سب سے بڑھ کر اللہ کا مطیع اور فرما بردار محمد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آگے جس کو بھی اطاعت کی خیرات ملی ہے وہ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدموں کے صدقہ میں ملی ہے۔ تو فرمایا من یطیع اللہ اذا عصیتہ، کہ جب میں ہی اللہ رب العالمین کی نافرمانی کروں گا تو فرما برداری کون کرے گا؟ اللہ اکبر۔ تو یہ بات جو قرآن نے بیان فرمائی وہ یہاں سے ثابت ہو گئی کہ واقعی وہ لوگ کلمہ پڑھنے کے باوجود مسلمان ہونے کا دعویٰ بھی رکھتے تھے، لیکن جب موقع بنتا تو اپنے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر تنقید بھی کرتے۔ اب یہ بات یہاں پر موجود ہے کہ سرکار کریم نے ارشاد فرمایا کہ کیا اللہ رب العالمین جل جلالہ نے مجھے زمین والوں پر امین بنایا ہے اور تو جو ہے مجھے امین نہیں مانتا؟ تو ایک آدمی نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سوال کیا، اذن مانگا کہ سرکار میں ان کو قتل کر ڈالوں۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ میرا خیال ہے وہ حضرت خالد بن ولید تھے۔ تو سرکار کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کو منع کر دیا، فمنعہ فلما ولا، جب یہ ساری باتیں کرنے کے بعد وہ آدمی چلا گیا، اچانک آیا، آ کر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اعتراض کیا اور اپنا کام کر کے چلا گیا۔ فلما ولا قال ان من دیدی ھذا او فی عقب ھذا قوما، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ اس کو دیکھ لو، اس کا اوڑیا دیکھ لو، اس کا انداز دیکھ لو، گستاخانہ انداز ذہن نشین کر لو، اور یاد رکھنا کہ یہ وہ آدمی ہے کہ اس کی نسل سے ایک ایسی قوم آئے گی یقرؤون القرآن لا یجاوز حناجرہم، فرمایا کہ وہ قرآن پڑھیں گے لیکن قرآن ان کے حلقوں سے نیچے نہیں اترے۔ اس کی نسل سے آئے گا وہ گروہ اور وہ جماعت، فرمایا کہ یہ تو ابھی ایک ہے نا، ابھی اس کی نسل بڑھے گی، زمانہ گزرے گا، لوگ آئیں گے اس کی نسل سے ہوں گے، اور جو یہ کام کر رہا ہے وہ وہی کام کریں گے۔ اس نے کیا کیا؟ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہ تنقید کی، اعتراض کیا، بے ادبی کی، گستاخی کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا کہ وہ اللہ سے ڈرنے والے نہیں ہیں اور عدل و انصاف نہیں کرنے والے۔ تو سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نشاندہی فرما دی، فرمایا کہ ایک تو یہ اعتراض کر رہا ہے، نمبر دو اس کی نسل سے آنے والی اس کی قوم ہوگی یقرؤون القرآن، قرآن پڑھتے جائیں گے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے، اپنے جال میں پھانسنے کے لیے اور گستاخ اور بے ادب بنانے کے لیے قرآن کی تلاوت کرتے رہیں گے کہ ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، اپنا عقیدہ قرآن سے ثابت کر رہے ہیں۔ فرمایا کوئی خبردار کوئی امتی جو ہے ان کے قرآن پڑھنے سے دھوکہ نہ کھائے اور ان کی قرآن کی تلاوت سے کہیں ان کے نرغے میں پھنس نہ جائے۔ سرکار کیوں؟ فرمایا قرآن پڑھیں گے لیکن قرآن کو قرآن سمجھ کر نہیں پڑھیں گے، اپنے مطلب کے لیے پڑھیں گے، اس لیے لا یجاوز حناجرہم، وہ قرآن ان کے حلقوں سے نیچے نہیں جائے گا۔ اور ان کی حقیقت کیا ہے؟ یمرقون من الدین مروق السہم من الرمیہ، فرمایا وہ دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر نشانے سے نکل جاتا ہے، ان کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، قرآن سے کوئی تعلق نہیں۔ ابھی صدی سے یہ بات واضح ہو گئی کہ واقعی منافقین جو تھے بے ادب اور گستاخ بھی تھے، اور موقع ملنے پر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات مقدس پر تنقید بھی کرتے، اعتراض بھی کرتے، اور سرکار کی تقسیم کو بھی تسلیم نہیں کرتے تھے، اور بے ادبی اور گستاخی بھی ان کا شیوا تھی۔ اور فقط وہی نہیں بلکہ آخری زمانے میں کسی ایک دور میں ایک وقت میں سرکار نے فرمایا قوم پوری نکلے گی جو اس کا مشن جاری کرے گی، جو یہ کام کر رہا ہے وہ اس کے کام کو مزید آگے بڑھائیں گے، گستاخ اور بے ادب ہوں گے، ان کا قرآن پڑھنا ان کو فائدہ نہیں دے گا، قرآن پڑھیں گے لیکن قرآن ان کے حلقوں سے نیچے نہیں جائے گا اور وہ دین سے نکل جائیں گے۔ یقتلون اہل الاسلام، وہ مسلمانوں کو قتل کریں گے، ویدعون اہل الاوثان، اور بت پرستوں کو چھوڑ دیں گے۔ مسلمان ہونے کے دعوے دار باوجود اس کے وہ جو مسلمان تھے ان کو قتل کریں گے، مسلمانوں کو غلط سمجھیں گے۔ اب یہاں پر تو مسلمانوں کی بات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی نا،
اس ظالم نے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو مسلمانوں کے آقا و مولا ہیں ان پر اعتراض کر دیا. اب جس ظالم بے ادب گستاخ گروہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں چھوڑا تو وہ دیگر مسلمانوں کو کیا معاف کریں گے؟ اس لیے فرمایا کہ وہ بے ادب یقتلون اہل الاسلام، مسلمانوں کو قتل کریں گے، ویدعون اہل الاوثان، اور وہ بت پرستوں کو چھوڑ دیں گے. لئن انا ادرکتہم لاقتلنہم قتل عاد، فرمایا کہ اگر میں ان کو پالوں اس گروہ کو جو بعد میں آنے والا ہے تو ان کو میں اسی طرح قتل کر دوں جس طرح کہ عاد قوم کو قتل کر دیا گیا تھا. اب یہی بات ایک اور جگہ پر اس انداز میں موجود ہے. یہ صحیح بخاری جلد 2 صفحہ نمبر اس کا ہے 1024. یہاں پر تھوڑی سی وضاحت ہے. یہ بھی حضرت ابی سعید عن ابی سعید قال بین النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقسم جاء عبد اللہ ذو الخویسرہ التمیمی. اس دوران کے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تقسیم فرما رہے تھے. عبداللہ نامی آدمی جو ذو الخویسرہ اس کی کنیت ہے، تمیمی بنو تمیم قبیلہ سے اس کا تعلق تھا. اب یہاں پر اس کے جو ہے نا وہ خاندانی لحاظ سے اس کی کنیت بھی آ گئی اور عبداللہ اس کا نام جو تھا وہ بھی آ گیا. تو عبداللہ کہلاتا تھا. معلوم یہ ہوا کہ نرا عبداللہ کہلا لینے والا اور عبداللہ نام رکھنے والا وہ نہ تو اللہ رب العالمین کی اس توحید کو صحیح طریقے سے مانتا ہے اور نہ ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو درست طریقے سے مانتا ہے. فقط نام رکھ لینے سے کچھ نہیں بنتا جب تک کام شریعت کے مطابق نہیں ہوتا. تو کیا فرمایا؟ جاء عبد اللہ ذو الخویسرہ التمیمی فقال اعدل یا رسول اللہ. وہاں پر اتق اللہ کے الفاظ ہیں. یہاں پر یہ ہے عبداللہ ذو الخویسرہ التمیمی آیا اور اس نے کہا یا رسول اللہ عدل کریں، انصاف کریں، آپ نا انصافی کر رہے ہیں. عدل کا متضاد ظلم ہوتا ہے، انصاف کا متضاد نا انصافی ہے. یعنی آپ انصاف نہیں کر رہے، انصاف کرو کیا مانا؟ آپ ظلم سے کام لے رہے ہیں. ظالم قرار دیا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس مسلمان کہلانے والے بدبخت نام نہاد آدمی نے. قال ویلک ومن یعدل اذا لم اعدل. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو ہلاک اور تباہ ہو، برباد ہو جائے. اگر میں عدل نہیں کروں گا تو کون عدل کرے گا؟ مجھ سے بڑھ کر عدل و انصاف کرنے والا اس کائنات میں آیا ہی نہیں ہے. تو پھر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذن لی، انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے اجازت دیں، فاضرب عنقہ، میں اس کی گردن کاٹ دوں. قال دعہ فإن له اصحابا يحقر احدكم صلاته مع صلاته. فرمایا چھوڑ دو، اس کے کچھ ساتھی ہیں کہ تم میں سے ایک آدمی ان کے سامنے اپنی نماز کو حقیر سمجھے گا، ان کی نماز کے مقابلے میں اپنی نماز کو حقیر سمجھے گا. وصيامه مع صيامه، اور ان کے روزوں کے مقابلے میں اپنے روزوں کو حقیر جانے گا. یمرقون من الدین کما یمرق السهم من الرمیہ. وہی بات آ گئی کہ وہ دین سے نکل جائیں گے، ان کا دین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا. ایسے دین سے نکل جائیں گے جیسے تیر نشانے سے نکل جاتا ہے. اب یہ بات تھوڑی سی بخاری جلد اول کے اندر حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے اس طرح بھی موجود ہے اور وہی مضمون ہے جو جلد 2 صفحہ 1024 میں ہے. 509 جلد اول بخاری کے اندر یہ بات موجود ہے. فرماتے ہیں بینما نحن عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو يقسم قسما اتاه ذو الخویسرہ وهو رجل من بنی تمیم. وہی آ گیا ذو الخویسرہ آیا اور وہاں پر التمیمی تھا اور یہاں پر آ گیا ہوا رجل